السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں مدلی صاحب, میں اسماعیل بھی بات کر رہا ہوں بلہ اڑے سے. جی خیریت سے؟ طبیعت خراب کی؟ رمضان مبارک صاحب. شکریہ صاحب. یہ لاک ڈاؤن ہوگا صاحب 2 تاریخ سے؟ نہیں صاحب, وہ لوگوں میں ہلچل مچے بھی ہے کہ 2 تاریخ کو لاک ڈاؤن ہو جائیں گا, پھر بعد میں پریشانی ہو جائے گا. کون بولے کر رہا نا صاحب, سوشل میڈیا پہ وائرل کر رہا نا صاحب 2 تاریخ سے. بھارت میں اپنے مرضی بولتا سی ایم صاحب تو کوئی ڈسیزن نہیں لے رہے. جی جی ابھی کوشش کریں گے, لڑا تو اچھا رہا, لوگ جینے تو سکتے, چلتے پھرتے باہر نکلتے. برابر بند ہوگا تو کیا رہتا ہے, احتیاط کرنا ہے. اولڈ سٹی میں زیادہ ہے کرو گا. جی ہاں جی ہاں صاحب. جی ہم طرف شہر میں دیکھے تو جی ہائی ٹیک سٹی, ہائی ٹیک سٹی سے اولڈ سٹی میں بہت زیادہ ہے. جی ہاں جی برابر. صاحب اگر لاک ڈاؤن کا بھی اگر ایسے چانسز رہا تو صاحب 4-5 دن پہلے پبلک کو بولے تو مائگرینٹ لیبر جو رہتے نا صاحب اپنے اپنے گھروں چلے جاتے ہیں. لوگوں میں تھوڑا راشن پانی بھی نہیں رہتا, رمضان کا مہینہ ہے, اپنے اپنے ضروریات کی چیزاں بھی لا لیتے ہیں. اگر ایسا رہا اگر 4-5 دن پہلے رکھ لینا, رکھ لینا اس کے لیے بول رکھا. نہیں صاحب کہیں گے تو اب غریب آدمی کہاں سے لیں گا صاحب, بڑے آدمی والے اسٹاک پڑے ہوا رہتا, مگر غریب آدمی کہنے سے مڈل کلاس والے کہنے کہاں سے لیں گا سر. مڈل کلاس والا اس سے پہلے پچھلے لاک ڈاؤن میں شرمندگی سے مر گیا تھا, حساب ہو گیا تھا لوگوں کو. غربت خود ایک پریشانی رہتی ہے. جی ہاں جی سر. اس کے لیے لاک ڈاؤن لگا تھا. جی لاک ڈاؤن اگر ہونے کا بھی رہا تو سر 4-5 دن پہلے بولے تو بہتر رہتا سر. اس میں 4-5 دن پہلے نہیں بول سکتے صاحب, جیسے رول رہتا تو صاحب لوگ پریشان کتنا ہوئے تھے صاحب. یہ ٹرین وغیرہ بھی کیسے 2 تاریخ سے 3 تاریخ سے کچھ بند ہونے والے ہیں کتنا رستہ ہی ہے میٹرو؟ ہاں سر ابھی کچھ ممتا اور تک تو نہیں ہے, شکشا دھاما تک ہم بات کر لیں. اچھا اچھا جی جی اچھا صاحب شکریہ صاحب.